ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। औरत मार्च के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या हकीकतन इनको आज़ादी नहीं मिल रही? ये जो सड़कों के ऊपर औरत मार्च निकाल कर अपनी आज़ादी का मुतालबा कर रही हैं। मोहम्मद इदनान साहब। जी हज़रत जी, आपको ये क्या सूझी कि आपने ये मुझसे सवाल किया? चलो शायद आपने अगर कर ही लिया है तो मैं इसका आपको जवाब दे देता हूँ आसान से लफ्ज़ों में कि अगर आपने मेरा ख्याल पूछ ही लिया है। मुझे हज़रत जी अभी तक इनके इस मार्च की जिस चीज़ों का इन मार्च के अंदर इन्होंने मुतालबा किया उनकी समझ नहीं आई कि ये आज़ादी मांग रही हैं। किस चीज़ की आज़ादी इनको चाहिए? क्या ये इस चीज़ की आज़ादी मांग रही हैं कि रात को 12 बजे 1 बजे ये अपने बॉयफ्रेंड के साथ घर आए तो इनका बाप इनको ना पूछे, इनका भाई इनको ना पूछे? या इस चीज़ की आज़ादी मांग रही हैं कि ये वैलेंटाइन डे हो या कोई और दिन, रातों को अपने बॉयफ्रेंड के साथ होटलों में गुजारें, सुबह को इनका भाई या बाप या शोहर या खामंद इनको ना पूछे कि रात कहाँ गुजारी है? इस चीज़ की आज़ादी का मुतालबा कर रहे हैं। और देखा जाए वैसे तो ये आज़ाद ही है, इनको कौन पूछ सकता है? औरत के आगे तो मर्द भी नहीं टिकता। जो हमारे आजकल मुआशरा जा रहा है, औरतें कहाँ अपने आप को मर्दों से पीछे समझ रही हैं। और अगर इखलाकी तौर पर भी देखा जाए ना, एक मर्द सारी ज़िंदगी औरत की ताबेदारी करता है, गुजार देता है। आप पूछेंगे वो कैसे हज़रत जी? चलो मैं आपको इसका भी जवाब दे देता हूँ। देखो, जब बच्चा पैदा होता है ना, तो शुरू से जब से वो होश संभालता है उसको एक बात सिखाई जाती है उसकी माँ के बारे में, क्या कि अपनी माँ का अदब करना, अपनी माँ का एहतराम करना, भाई इसकी इज्जत करनी है। माँ औरत नहीं है, सारी ज़िंदगी माँ की ताबेदारी गुजार देता है वो। और ये जो शोर मचाती फिर रही हैं कि मौलाना साहब ने और मौलवियों ने और कारी हजरात ने जो हमारे ऊपर पाबंदियां लगाई हुई और नारा भी इन्होंने लगाया है कि जान दो कारी, कैसे करके इन्होंने नारा लगाया मुझे तो वो भी नहीं याद है कि कारी साहब जान दो साड़ी वारी जान दो। कि कुर्रा हजरात ने तो उलमा हजरात ने तो मस्जिद में बैठ के पर्दे की आयात सुनानी शुरू कर दी। मेरी बहन मेरा भाई, वो अल्लाह ताला का हुक्म सुना रहे हैं आपको, ये किसी कारी या किसी फलसफी का कौल नहीं है। पर्दे का इनका हुक्म नहीं है, ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हुक्म दिया है। अगर तो हम मुसलमान समझते हैं फिर कुरान को तो मानना पड़ेगा। कुरान के एक लफ्ज़ का इनकार भी कुफर है। ये मगर भी कानून पाकिस्तान में लाना चाहती हैं। तो बात मैं कर रहा था, सारी ज़िंदगी एक आदमी औरत की ताबेदारी करते गुजार देता है। माँ हुक्म देती है, बेटा तामील करता है। मुझे आप बताएं कि हुक्म करने वाला गुलाम है या हुक्म की तामील करने वाला गुलाम है? ऑफ कोर्स हुक्म की तामील करने वाला गुलाम है। और कभी भी खामद ने, कभी भी मर्द ने ये नहीं कहा कि सारी ज़िंदगी मेरी माँ मुझ पे हुक्म चलाती है, मैं क्यों बात मानूं। जैसे ये कहती हैं कि हमारा बाप ऐसे कहता है, हमारा भाई ऐसे कहता है। फिर कुछ अरसा गुजरता है, उसकी बहन हो जाती है। माँ बाप रिश्तेदार सब एक बात सिखाते हैं उसको कि देखना भाई, अपनी बहन का ख्याल रखना, सुख दुख में इसका साथ देना, इसकी आंखों में कभी भी गम के आंसू ना आने पाए। वो सारी ज़िंदगी एक भाई अपनी बहन की ख्वाहिशात को पूरे करते हुए गुजार देता है, उसकी खुशियाँ पूरी करते हुए गुजार देता है। फिर भी वो बहन कहे कि हमारे भाई फजूल हम पर पाबंदियाँ लगाते हैं, तो उसको अकल की कमी है। हमारे मुआशरे में देखा जाए अक्सर लोग जो मर्द हैं वो कम पढ़े लिखे हैं, औरतें ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं। उसकी वजह क्या है? मैं अपनी बात करता हूँ, अपनी सोसाइटी की बात करता हूँ, जिस सोसाइटी में मैं रह रहा हूँ उधर अक्सर मर्द जो हैं कम पढ़े लिखे, औरतें ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं। उसकी एक बड़ी वजह यही है कि जब बच्चा थोड़ा सा जवान होता है ना, मैट्रिक तक जाता है, तो घर के कुछ हालात ऐसे होते हैं कि आगे वो पढ़ाई के अखराजात अफोर्ड नहीं कर सकते। उसके वालिदैन पढ़ाई के अखराजात नहीं अफोर्ड कर सकते।
جس کی وجہ سے مجبوراً اس کو کوئی نہ کوئی کام کرنا پڑتا ہے، کوئی فیکٹری میں جاب کرنی پڑتی ہے، فیکٹری میں نہ ملے کسی کے ہاں مزدوری کرنی پڑتی ہے، لیکن کبھی بھی والدین نے بیٹیوں کو نہیں کہا، بیٹوں سے مزدوری کروائی ہے، اور بیٹیاں صرف پڑھتی ہیں، ان کی پڑھائی کے اوپر توجہ ہے، بیٹی کی مرضی ہے۔ میں جس سوسائٹی میں رہ رہا ہوں ادھر اکثر لڑکیوں نے، کسی نے بی ایس سی کی ہے، کسی نے ایف ایس سی کی ہے، کسی نے ماسٹر کی ہوئی ہے، اور ان کے بھائی کوئی میٹرک پڑھا ہے، زیادہ سے زیادہ کسی نے ایف اے کی ہے، بس سادہ ایف اے۔ اس کے بعد پھر وہ گھر کے اخراجات اٹھا کر اور گھر کے معاملات میں مصروف ہو جاتا ہے۔ پھر بھی بہن کے جس کی خاطر وہ ساری، جس کی خوشیاں پوری کرنے کی خاطر وہ سارا دن ٹوکری اٹھاتا ہے دھوپ میں، مئی جون جولائی کی دھوپ ہو، بہن کو پرواہ نہیں، پنکھا چلا کے بیٹھی ہوئی ہے، اے سی چل رہا ہے بیٹھی ہوئی ہے، بل دینا تو بھائی نے، بہن کی یونیورسٹی کی فیس دینی ہے تو بھائی نے، بہن کی ٹیوشن کی فیس دینی ہے تو بھائی نے، کالج کی فیس دینی ہے تو بھائی نے، اس کے آنے جانے کا خرچ دینا تو بھائی نے یا باپ نے۔ پھر بھی وہ کہیں اگر بھائی شام کو آج کے والد سارے دن ٹوکری اٹھاتا دھوپ میں، شام کو آ کے کہہ دے کہ مجھے سالن گرم کر کے روٹی دے دو، تو نعرے لگانے شروع کر دیے کہ اپنا سالن خود گرم کرو، اپنے منہ سے خود تلاش کرو۔ یہ تو اخلاقیات نہ ہوئی۔ اس کے بعد اس کا مرد کی شادی کر دی جاتی ہے، ساری زندگی بیوی کے اخراجات پورے کرتے گزار دیتا ہے، وہ ساری زندگی بیوی کے سکھ دکھ میں اور سکھ دکھ میں شریک بھی ہوتا ہے، اور اس کی خوشیوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دیتا ہے۔ دیکھیں نا آپ اکثر معاشرے میں ایک مزدوری کرنے والا جو 30,000 روپیہ اس دور میں، آج سے 2 سال قبل وہ بھی 18-19 ہزار لیتا تھا، اب تھوڑی سی مہنگائی ہوگی، مہنگائی کی ہونے کی وجہ سے مزدور کی بھی تھوڑی سی مزدوری بڑھی ہے، اس دور میں 30,000 روپیہ کما رہا ہے، خود وہ کپڑے پہن رہا ہے، عید کے اوپر بھی چپل جوتے کے ساتھ گزارا کر رہا ہے، سوٹ پہن رہا ہے 600-700 والا، کبھی اس نے اپنی بیوی کو نہیں کہا کہ 2,000 کا سوٹ کیوں پہن رہی ہے، 3,000 کا، 30,000 میں اپنی بیوی کو کے اخراجات بھی پورے کر رہا، خوشیاں بھی کا بھی خیال رکھ رہا ہے، اور گھر کا چولہا بھی جلا رہا ہے۔ بیوی کو اس نے کبھی بھی اس بات کا احساس نہیں ہونے دیا کہ کس طرح گھر کا اخراجات اٹھا رہا ہے۔ پھر بھی وہ شام کو کہے جی اپنے منہ سے خود تلاش کرو، اپنا سالن خود گرم کرو، یہ تو اخلاقیات نہ ہوئے، اخلاقیات کا جنازہ نکل گیا۔ پھر بیٹی ہو جاتی، ساری زندگی باپ بیٹی کے اخراجات پورے کرتا ہے، خوشیاں پوری کرتا ہے۔ میرا بھائی اگر دیکھا جائے تو عورتوں کی بنسبت مرد زیادہ جو تابع داری کرتے ہیں، کبھی ماں کی شکل میں، ماں کی، کبھی بہن کی خوشیوں کی خاطر، کبھی عورت کی اپنی بیوی کی خوشیوں کی خاطر، کبھی بیٹی کی خوشیوں کی خاطر، ساری زندگی وہ مزدوری کرتے گزار دیتا ہے، کبھی ان کو کبھی بھی احساس تک نہیں ہونے دیتا۔ تو یہ اخلاقیات نہیں، اخلاقیات کا تقاضا تو ہوتا ہے کہ خاوند باہر کا کام کرتا ہے، شام کو وہ آئے، اور کچھ نہیں، وہ کچھ نہیں آپ سے زیادہ کچھ اور نہیں چاہتے، یہی چاہتے ہیں کہ آپ ان سے ذرا مسکرا کے بول لیا کریں۔ لیکن انہوں نے جو نعرے بازی لگائی ہے، انہوں نے اکیلا مولویوں کو ہٹ نہیں کیا، انہوں نے سیدھا سیدھا اسلام کے اوپر وار کیا ہے۔ یہ مولویوں کے تھوڑے حکم تھے، مولویوں کے تھوڑا حکم تھا یہ پردے کا، انہوں نے تو قرآن کی آیات پڑھ کے سنائی ہیں، میرا جسم میری مرضی۔ کیوں بھائی، کیوں تیرا جسم تیری مرضی؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر پردے کا حکم نہیں دیا؟ ازواج مطہرات امہات المؤمنین کو پردے کا حکم نہیں تھا کیا؟ ان سے بڑی آپ پاکیزہ ہو، ان سے زیادہ آپ طہارت کا خیال رکھتی ہو۔ امہات المؤمنین جو تمام مومنین کی مائیں ہیں، ان کو اللہ کے نبی نے حکم دے دیا پردے کا، پھر تم اور میں کس باغ کے کس کھیت کی مولی ہے؟ انہوں نے صرف اور صرف مغربی فکر نظر کو پاکستان میں عائد کرنا چاہتی ہیں، اس لیے یہ کام ہو رہے ہیں۔ اور دیکھا جائے عورت بالکل سوسائٹی میں محفوظ بھی ہے اور آزاد بھی ہے،
یہ انہوں نے ایک اور نعرہ لگایا، میں اس کی بھی وضاحت کر دوں۔ نعرہ لگایا انہوں نے، میں پوری ہوں آدھی نہیں۔ مطلب کیا؟ مطلب یہ ہے کہ ہمیں مرد کے برابر پورا حق ملے۔ مردوں کو تو اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ مردوں کا نہیں ہے قول، یہ کسی مولوی یا کسی فلسفی کا قانون نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا ہے، یؤسیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین۔ ایک مرد کے برابر دو عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے، یعنی کہ ایک عورت کو مرد کے آدھے کے برابر رکھا ہے۔ دو عورتیں ایک مرد کے برابر ہوتی ہیں۔ جو نعرہ لگایا ہم پوری ہیں آدھی نہیں، آپ نے یہ نعرہ نہیں لگایا، آپ نے سیدھی سیدھی قرآن کی مخالفت کی ہے۔